नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। माह रमज़ान की सआदत हासिल होने के बाद एक इनाम और अजर के तौर पर मुसलमानों को जो दिन दिया गया है उसको हम ईद उल फितर कहते हैं। लेकिन इस ईद उल फितर के तसव्वुर को समझने के लिए हमें मुख्तलिफ पहलुओं से गौर ख़ौज़ करने की ज़रूरत है। मैं अपने आप को एक लिटरली इस लफ्ज़ के साथ मुंसलिक करूँ ईद के, तो ईद का बुनियादी जो तस्वर है वो खुशी सेलिब्रेशन के मानी और मफ़हूम में आता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आपका जो खुशी का जो तस्वर है वो क्या है। मैं यहाँ पर जो है वो खुशी जो है वो अपने मानी और मफ़हूम के लिहाज से बहुत वुसअत रखती है। इसको कोई एक पैराए के अंदर या एक डेफिनेशन के अंदर बयान नहीं किया जा सकता। मिसाल के तौर पर जो एक तस्वर है खुशी का, ये है कि आप ऐसे मौके हासिल करें जिससे आपकी जो ख्वाहिशात की तकमील का कोई तस्वर होता हो, या जिस सरगर्मियों के नतीजे के अंदर आपको कोई राहत हासिल, यानी कि इनफरादी सतह के ऊपर आपको हासिल होने वाले ऐसे मौके जो आपको खुशी दे, वो आपके लिए ईद का तस्वर है। लेकिन मैं अगर माह रमज़ान के अजर के तौर पर अगर ईद के तस्वर को तो देखें, तो जो डिक्शनरी का जो मानी मफहूम है वो मुझे यहाँ पर वो मुनासिब नहीं लगता। यहाँ पर जो ईद का जो तस्वर है वो मेरे जो एक मानी मफहूम के तहत और जो समय के मुताबिक है, यह है कि इज्तमाही तौर पर ईद का तस्वर, यानी कि मुसलमान कोई फ़र्द वाहिद नहीं है, वो एक जिस्म की मानद है। एक अगर जिस्म का उज़्व बीमार हो, पूरा जिस्म बीमार हो जाता है। दुनिया में रहने वाला कहीं भी कोई मुसलमान जो है वो अगर तकलीफ में है तो तमाम मुसलमान उस तकलीफ को महसूस करते हैं। तो इस तरह ईद का तस्वर भी यही है कि अगर मुसलमानों के अंदर कोई एक फ़र्द भी अपने आप को खुशी के तस्वर के साथ मुंसलिक करने से कासिर है, तो दूसरों को उसको ऐसे मौके फराहम करके यकीनी बनाए कि वो खुशी का लम्हा जो है वो हासिल कर सके। क्योंकि जब तक एक फ़र्द भी जो आपके दायरे कार के अंदर ही सही उस खुशी के तस्वर से मुंसलिक नहीं हो सकता, अगर आप उसके बगैर अपने आप को खुशी के किसी तस्वर के साथ मुंसलिक कर लेते हो, तो मेरे ख्याल में यह खुशी का वो तस्वर नहीं है कि जो हमें माह रमज़ान के अजर के तौर पर आता है। तो यहाँ पर जाकर हमें एक जो ईद का जो कॉन्सेप्ट है इसको एक इज्तमाही खुशी के तस्वर के साथ मुंसलिक होना चाहिए। यानी कि हमारा तर्ज फ़िक्र अमल जो है वो इस नौइयत का होना चाहिए कि कम से कम अपने जो हमारे इख्तियारात है या हमारे जो वसाइल है या जो हमारा दायरे कार है, उस दायरे कार के अंदर कोई फ़र्द जो है वो खुशी के लम्हात से महरूम ना रह सके। और यही वजह है कि इसका जो एक अहम जुज़ करार दिया गया है वो फितराने को करार दिया गया है। और इसका बुनियादी तस्वर जो है वो सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ के तस्वर के साथ, और फिर जो रवायात आती हैं वो उसके अंदर हज़रत के लिहाज से कि वो जब ईद की नमाज में पढ़ने जाते तो यतीमों के साथ शफकत करते थे, और इसी तरह गरीबों के साथ जो है वो सुलह रहमी का तस्वर रखते थे, तो इनके साथ उसने सलूक का तस्वर रखते थे। तो वो खुशी का एक तस्वर जो है वो उसी वक्त ईद का जो तस्वर है जिस अपने मानी मफहूम के तहत जो हासिल हो सकता है, ये उसी वक्त जब ये तस्वर हमारे तर्ज फ़िक्र अमल की बुनियाद ये इस्तवार करे कि हमने अपनी तमाम सरगर्मियाँ और वसाइल जो है वो इस बात को यकीनी बनाने के लिए सर्व करने हैं कि जो राहत का तस्वर हम हासिल करना चाहते हैं वो दूसरे तमाम भी राहत का तस्वर जो है वो हासिल कर सकें। फिर यहाँ पर जाकर जो हमें चूँकि एक मजहबी तस्वर है ईद का, ये कोई एक डिक्शनरी के किसी मानी मफहूम या किसी फेस्टिवल के तौर पर नहीं है। तो इसे कहते हैं जब हम इसको एक मजहबी ताकत के तौर पर इस अमल को हासिल करते हैं ईद के तस्वर को, तो इसके साथ जो मजहबी सोच और फिक्र का जो है दायरा कार भी दाखिल हो जाता है। तो इसे कहते हैं कि मजहबी बुनियादों पर देखें तो मेरे ख्याल में ईद का जो बुनियादी तस्वर जो है वो एक रोज़े और जो क़याम था और जो दीगर इबादत थी उसको अपने आप के अंदर जो है वो इस तरह प्योरीफाई हो गए कि आप उसके नतीजे के अंदर जो है वो अल्लाह को शुक्राना अदा करते हुए नजर आए कि जी मेरे पास बहुत सारी एलिमेंट मौजूद थी, आपने माह रमज़ान की बरकत से मुझे उन तमाम मुआशरती मुआशी सियासी गर्जे के हर किस्म की कबाहतों से जो है वो पाक होने का एक मौका फराहम कर दिया। और तो आप इसको सेलिब्रेट करें कि आपको उस मौके की निस्बत से माह रमज़ान की वजह से आपको अपने गुनाहों का तलाफ़ी का तस्वर। लेकिन अगर हम एक लम्हे के लिए ये सोचें कि हमने अगर इबादत और जो फितर के हासिल करने का जो तकाजे थे, अगर हम उनको तकाज़ों को पूरा नहीं किया और हम ईद उल फितर के अंदर जो है वो उसके समरात हासिल करने का जो है वो अपने आप को एक उम्मीदवार बना ले, यकीनी बात है कि अल्लाह ताला की रहम तो बेसाब है, लेकिन यकीनी बात है
کہ اللہ بھی اپنے بندوں سے یہ توقع رکھتا ہے کہ جب وہ میرے سامنے اپنے لیے جو ہے وہ کسی بھی چیز کے لیے طلبگار ہوں، تو وہ جس کے تقاضے ہیں کم سے کم وہ تقاضے تو پورے کر کے ہیں۔ جیسا میں ایک استاد ہوں تو مجھے پتا ہے کہ امتحان میں پاس ہونے کا تصور وہی رکھتا ہے کہ جو امتحان دیتا ہے، اگرچہ اس کا امتحان دینے کا طریقہ کار جو ہے وہ یا کامیابی کا جو تصور ہے وہ اپنی کارکردگی کی بنیاد سے کمزور ہی کیوں نہ، لیکن کامیابی کا تصور وہ تبھی حاصل کرتا ہے کہ جب وہ امتحان، اگر وہ امتحان کے دائرہ کار میں داخل نہ ہو تو کیسے وہ امتحان۔ اسے کہتے ہیں یہاں پر ماہ رمضان کے اندر دیکھا جائے گا کہ لوگوں نے کتنی کوشش کی کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ ماہ رمضان کے جو احترام اور تقاضے ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے اس دائرہ کار کے اندر داخل ہونے کی، اور اس طرح اس کے نتیجے کے اندر انہیں ایک راحت حاصل ہوئی کہ ہم نے اپنی بہترین کوشش کر کے دیکھا، اور اگر کہیں کوشش میں کمی رہ گئی ہے تو اللہ تعالیٰ آج کے دن کے صدقے ہمیں وہ اسے معاف کرے، لیکن کم سے کم کوشش کا جو دائرہ کار ہے وہ ضرور ہم اس کے اندر داخل ہوتے ہوئے نظر آئے۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر ایک تو ان لوگوں کے لیے ہے تصور ہے عید کا، جو یہ ماہ رمضان کی تمام سعادتوں سے فائدہ اٹھا کر جو ہے وہ اپنے آپ کو اس میدان کے اندر کھڑا کرتے ہیں جہاں عید نماز پڑھی جاتی ہے، اور پھر ان لوگوں کے لیے بھی جو کسی نہ کسی طریقے سے کسی کوتاہی کا شکار ہو کر ندامت کے تصور کے ساتھ جو ہے وہ اس سے منسلک ہوتے ہیں۔ تو کہتے ہیں یہاں پر جا کر جو ایک اہم تصور ہے عید کا، وہ صرف ایک ماہ رمضان کی جو ہے وہ ایک اجر اور ثواب کے طور پر یہ نہیں ہے، یا خوشی کا ایک موقع نہیں ہے، بلکہ یہ ایک طرف شکرانہ ہے اللہ تعالیٰ کہ انہوں نے آپ کو ماہ رمضان دیا اور وہ نعمتیں دی اور وہ سہولتیں فراہم کی جس سے فائدہ اٹھا کر آپ نے اپنے آپ کو اس قابل بنایا کہ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی کا جو ہے وہ طلبگار ہو سکے۔ وہاں جا کر اس عہد کو بھی یقینی بنانا ہے کہ جو سبق اور جو نتیجہ آج ہم عید الفطر کے نماز کے اندر لے کر کھڑے ہیں، یعنی کہ اپنے گناہوں کی بخشش کا جو تصور ہم حاصل کرنے یہاں کھڑے ہیں، آئندہ ہم اس عمل سے اپنے آپ کو اجتناب کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس طرح کہتا ہے ماہ رمضان اب ایک ماضی ہو گیا، عید الفطر اس کا ایک حال ہے، لیکن اس کا ایک مستقبل بھی ہے، اور جو عید کا جو تصور ہے وہ ان تینوں کیفیتوں کا نام ہے، یعنی کہ ماضی، حال اور مستقبل۔ اور جب تک ایک ٹرائنگل مکمل نہ ہو تو اس کا ایک اینگل بھی اگر رہ جائے تو ہم اس کو ٹرائنگل نہیں کہتے۔ جیسے کہتے ہیں یہاں پر جو عید کا تصور ہے وہ اس معنی اور مفہوم کے ساتھ بھی دیکھا جانا چاہیے، لیا جانا چاہیے کہ دیٹ از اے ٹرائنگل۔ اب سب سے اہم بات جو اس عید الفطر کے لحاظ سے سیلیبریشن کے لحاظ سے جو تصور ہے کہ یہاں پر ہمیں جو تصور ہے امت کا تصور ہے، مسلمان کا تصور جو ہے وہ کسی جغرافیائی حدود کا نام نہیں ہے، یعنی کہ کسی ایک علاقے کا نام، یہ کوئی پاکستانی ہونا، ہندوستانی ہونا، یا کسی سعودی عرب کا سٹیزن ہونا، یا یہ سٹیزن شپ کا کانسیپٹ نہیں ہے کہ آپ کو کس ملک کی شہریت حاصل ہے، بلکہ یہاں پر جو تصور ہے وہ امت کا تصور ہے۔ جب عید کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں ہم، تو امت کا تصور کیا ہے کہ دنیا کے کسی کونے کے اندر کسی بھی فرد نے اگر کلمہ پڑھ لیا اور وہ اسلام کے دائرہ کار میں داخل ہو گیا تو مسلمان کا بھائی ہے۔ تو یہاں پر عید کا جو کانسیپٹ ہے اس کو اگر ہم ایبزارو کرنا چاہتے ہیں تو اس تصور کے ساتھ دیکھیں کہ امت کے اندر کوئی فرد، کوئی گروہ، کوئی ایسا نہ ہو کہ جو ان حالات و واقعات جو عید انہیں نصیب فرماتا ہے وہ اس سے مستفید ہونے سے قاصر ہوں، یا وہ ایسے حالات و واقعات کا شکار ہوں کہ جہاں پر ان کے لیے خوشی کا کوئی معنی و مفہوم جو ہے وہ بے معنی ہو کر رہ جائے، جب وہ اپنے آپ کو اتنے زخم سیدھا سمجھے کہ وہ اپنے لیے خوشی کا کوئی عمل جو ہے وہ اختیار کرنے سے اپنے آپ کو قاصر بنا لیں۔ تو اسے کہتے ہیں یہاں پر ہمیں عید الفطر کو تصور جو ہے وہ بین الاقوامی سطح کے اوپر نہیں بلکہ امت مسلمہ کے طور پر دیکھنا ہوگا کہ اگر کسی ایک مسلمان کی اس خطہ ارض کے اوپر جا کر آپ کو ان کے حالات و واقعات کا علم ہونے کے باوجود جو ہے آپ اس کے دکھ درد اور کو محسوس نہیں کرتے، یا اس کی دکھ درد کو راحت میں تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کرتے، تو یقینی بات ہے کہ آپ نے عید کا جو اسلامک کانسیپٹ ہے اس کانسیپٹ سے کہیں نہ کہیں لاپرواہی کا تصور کیا۔ میں زیادہ شدت کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، لاپرواہی کا تصور استعمال کیا ہے کہ یہ ایک المیہ کے طور پر ہے کہ ہم اگر اپنے آپ کو اس دائرہ کار کے اندر دیکھیں گے تو ہم اپنے آپ کو بہت بڑے گناہ گار اور بہت بڑے مجرم پائیں گے، کیونکہ دنیا کے اندر اس وقت کے جو حالات و واقعات ہیں ان حالات و واقعات کے اندر اسلام اور مسلمانوں کے بہت بڑے طبقے اور گروہ ایسے ہیں کہ جن کو اپنے حالات و واقعات کا ایک ایسا المیہ کا جو ہے وہ دائرہ کار ان کے متعین کر دیا گیا جہاں سے ان کے لیے خوشی کا کوئی لفظ بھی شاید بے معنی نظر آتا ہے۔ تو لیٹس ہوپ کہ ہم عید کا جو کانسیپٹ ہے اس کو ایز اٹ از، جو اس کے ریئل اسپرٹ ہے، لیٹر اینڈ اسپرٹ کے صرف اس کے معنی مفہوم اپنی ذات کے لیے نہیں اجتماعی امت کے لحاظ سے دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔